سجاد احمد صاحب، کیا آپ نے حاضرین جماعت کے روبرو سمیہ جی ایف کو اپنی نگاہ میں قبول کیا؟ الحمدللہ میں نے قبول کیا۔ تو جو ملا سب مل گیا، دل کی نمازیں جا کے پہنچی فلک سے آگے، تو جا کے پایا تجھ کو میرے رہنما۔ کی عادت تم سے پہلی دفعہ سیکھی،